نیوزی لینڈ کی پارلیمنٹ میں کچھ ممبران کی جانب سے ایک بل کی مخالفت کی گئی. اس موقع پر خاتون ممبر پارلیمنٹ نے روایتی رقص کر کے اپنا احتجاج ریکارڈ کرایا. بین الاقوامی خبر رساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق نیوزی لینڈ کی کم عمر ترین ممبر پارلیمنٹ ہانا رواہیتی مائپی کلارک کو ویڈیو میں جذباتی انداز میں پارلیمنٹ میں پیش کردہ بل کی مخالفت کے دوران روایتی رقص کرتے دیکھا جا سکتا ہے. کم عمر ترین ممبر پارلیمنٹ نے بل کو پھاڑ کر روایتی رقص مورائی ہاکا شروع کیا, جس کے بعد اسمبلی کے دیگر ممبران اور گیلری میں بیٹھے لوگ ان کا ساتھ دینے کے لیے الفاٹے گئے اور ڈانس شروع کر دیا. صورتحال کو دیکھتے ہوئے اسپیکر اسمبلی نے اجلاس ملتوی کر دیا. نیوزی لینڈ اسمبلی میں ملک کے قدیم باشندوں مورائی پولینیشین نسل کے حقوق سے متعلق 1840 میں ہونے والے معاہدے کی نئی تشریح سے متعلق بل پیش کیا گیا تھا اور مائپی کلارک اس کے شدید خلاف تھے. 22 سالہ مائپی کلارک کا تعلق بھی نیوزی لینڈ کے قدیم باشندوں مورائی سے ہے, جو اورپی آباد کاروں کی نیوزی لینڈ میں آمد سے ہزاروں سال قبل یہاں کے اصل قدیمی باشندے تھے.